Please be brief, one supplementary only. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, सारे पार्लियामेंट, ज़रा स्पीकर साहब मेरी तरफ देखिएगा जी। ये मैं अपने जो फेडरल मिनिस्टर्स हैं सारे, उनमें से दो को छोड़ के इन दो से पूछे, इन्होंने बाकियों का ठेका लिया हुआ है। और आज़म नज़ीर तारड़ साहब और मुसद्दक मलिक साहब आके 10-10 वजारतों का जवाब दे रहे हैं। ये कैसे मुमकिन है कि क्वालिटी डिलीवरी आ सके? ये तो मुमकिन ही नहीं है कि एक बंदा जो है वो 10 वजारतों का जवाब दे और फिर उसमें आप कहें कि जी हमें कामयाबी भी होगी। ये मुमकिन नहीं है। तो एक तो ये हमें सोचना चाहिए कि हम इन बेंचेस को कैसे फिल करेंगे और अपनी अपनी जिम्मेदारियां कैसे निभाएंगे। ये बहुत बड़ा मैं समझता हूं कि हमारे दिलचस्पी का जो इस वक्त मंजर यहाँ ये असेंबली पेश कर रही है, वही बाहर मंजर पेश हो रहा है हमारा। दूसरी बात ये है कि मैं मिनिस्टर साहब मौजूद हैं, माशाल्लाह बहुत कॉम्पिटेंट हैं और मैं इनकी कॉम्पिटेंसी से कभी भी एक सवाल पूछे प्लीज। मैं पूछने लगा हूं, लेकिन तारीफ थोड़ी सी कर लेने दें। मेरी सिर्फ गुजारिश इनसे ये है, ये IPPs का मसला कितना मुश्किल है जिसने पूरे मुल्क को दिवालिया बना दिया है। मेरे इल्म में आया कि झंग में एक 50 मेगावाट का IPP है, उसके अंदर 10 कई सालों से बंद पड़ा है, 10 करोड़ रुपया महीना लेता है। 92 से हम रगड़ाई कर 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 कभी महीने में 10 करोड़ तो छोड़ के 2 करोड़ नहीं देखा। ये कौन कौन से लोग हैं? ये कौन है मियां मनशा? ये कौन है फलां? ये लोग कौन है? ये 42 ऐसे, ये 42 ऐसे हैं। ये आरिफ हबीब भी है, आरिफ हबीब भी है, आरिफ हबीब भी है। इस तरह ना करें। जब इज्तिमाई बात हो रही हो तो वो किसी की फुफ्फी का पुत्र नहीं होना चाहिए। इस मुल्क की बात करनी है हमने। इस मुल्क की जब बात करेंगे, 42 IPP बंद पड़े हैं। शुक्रिया शुक्रिया। हम उन्हें ये कहेंगे, आखिरी बात, हम उन्हें ये कहेंगे कि मुल्क में फाइनेंशियल इमरजेंसी है। आपने मुल्क से अरबों खरबों में जो फॉरेन कंपनीज हैं उनकी बात नहीं कर रहा मिनिस्टर साहब, जो लोकल हैं, लोकल जो अरबपति से कई खरब से भी आगे चले गए हैं, वो तो नाम भी नहीं आता खरब से आगे होता गया है, उस पर भी चले गए हैं वो। अगर उनको कहें कि ये पाकिस्तान ने आपको ये बनाया है, आप मेहरबानी करके हाथ बुलाएं उनको गाली ना दें, उन्हें बुरा भला ना कहें, उनको बुलाएं, बुला के हाथ साथ फेरो, नहीं मान दे तो दूसरा काम करें, वो तब जाके मुल्क। ठीक है। मिनिस्टर एनर्जी एंड पेट्रोलियम, ये 3 ऑनरेबल मेंबर्स के सवालात हैं, ये क्लब करके प्लीज ब्रीफ जवाब दें। जी मिनिस्टर इजाजत पेट्रोलियम। सर, तो सर मैं इजाजत। ऑर्डर इन द हाउस प्लीज। मिनिस्टर साहब को जवाब देने दें। जी नो क्रॉस टॉक। जी मिनिस्टर साहब आप बोलें प्लीज, स्टेटमेंट दें अपनी। सर मैं बड़े एहतराम से कहूँगा कि जितना मज़ा नेशनल असेंबली में आके सवालों के जवाब देने का आता है, सर सेनेट तो कुछ नहीं। मुझे तो लगता है सर कि सेनेट को भी सारे सेनेटर्स को बुलाना चाहिए, वो यहाँ से इंस्पायर हों सर। तो बड़ी शानदार गुफ्तगू चलती है। सर मैं एक एक करके सवालात के जवाब देने की कोशिश करता हूँ। सर आइन के तहत, आइन के अंदर आर्टिकल 158 भी है सर और 172(3) भी है। ये दोनों आर्टिकल्स इकट्ठे पढ़े जाते हैं और जब आप इन दोनों आर्टिकल्स को इकट्ठा पढ़ते हैं तो सर उसके तहत जो तमाम गैस के ज़खायर निकलते हैं उनके अंदर पहला हक जो है वो सूबों का भी है और वफाकी हुकूमत का भी है। इस वजह से बाहमी मुशावरत के ज़रिए और आइन ही के उसके तहत प्रेसिडेंट या उसका नॉमिनी जो है वो बैठ के ये फ़ैसला करता है कि नई गैस जो निकल रही है उसको कैसे एलोकेट करें ताकि पूरा मुल्क चल सके। ये तो सर इसका आइनी जवाब है। इसके अंदर सर एक जुडिशल जवाब भी है, वो ये है कि ये जो दोनों मामलात हैं आर्टिकल 158 के और आर्टिकल 172(3) के,
یہ اس وقت ایڈجوڈیکیشن میں ہے سر، یہ سپریم کورٹ کے پاس پڑا ہوا ہے، یہ مقدمہ دائر بھی ہوا تھا سپریم کورٹ میں، لگا نہیں، میرا مطلب دائر ہوا ہے، اور یہ فیصلہ سر جب ہو جائے گا تو اس کی آئین کی تشریح ہو جائے گی، کیونکہ آئین میں دو ایسی چیزیں ہیں جن کے تحت دونوں پارٹی، صوبے کو اور وفاقی حکومت کو یکساں اختیار دیا گیا ہے کہ وہ ایلوکیشنز کریں۔ ان ایلوکیشنز میں سر کچھ تاریخی ایلوکیشنز ہیں جن کو آپ گرینڈ فادرڈ ایلوکیشنز کہتے ہیں، جو پہلے سے ہوئی ہیں۔ جب آپ سر ان تینوں چیزوں کو مد نظر رکھیں، اور اس وقت جو ایلوکیشنز ہو رہی ہیں میں ان کا حال آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں سر، ہم کل ملا کے سر 3200 ملین یونٹ MMCFD، میں اس کو ملین یونٹ کہہ رہا ہوں سہولت کے لیے، 3200 ملین یونٹ گیس پیدا کرتے ہیں سر۔ 3200 ملین یونٹس یعنی 3200 MMCFD میں سے 200 MMCFD گیس پیدا کرنے کے اندر استعمال ہو جاتی ہے کمپریسرز میں، تو جو باقی گیس بچتی ہے وہ تقریباً 3000 MMCFD یا 3000 ملین یونٹ ہے۔ اس میں سے تقریباً سر 1 یعنی 1300 یونٹس جو ہیں یا 1200 یونٹس، ڈپینڈ کرتا ہے گیس میں سے کس ذخیرے سے کتنی گیس نکل رہی ہے، 1200 سے 1300 یونٹ جو ہیں ڈائریکٹلی ویل ہیڈ میں سے دے دیے جاتے ہیں فرٹیلائزر کمپنیوں کو اور پاور کمپنیز کو سر۔ تو یہ بات یاد رہے کہ جس چیز کو آپ گیس کہہ رہے ہیں جو پائپ لائن میں آتی ہے وہ فرٹیلائزرز کی گیس نکالنے کے بعد آتی ہے، تو جو باقی بچتی ہے پورے ملک کے لیے یعنی 3000 میں سے 1200-1300 تو چلی جاتی ہے ڈائریکٹلی فرٹیلائزر کو اور بجلی کو، باقی 1600 جو بچتی ہے سر وہ پائپ لائن کمپنیوں کے اندر ڈالی جاتی ہے۔ اس کے اندر سر جو اس وقت اگر آپ دیکھیں جو موجودہ ایلوکیشنز ہیں تو سر پنجاب ہمیشہ سے ڈیفیسٹ ہے، سندھ جو ہے وہ ڈیفیسٹ ہے، اگرچہ سندھ جو ہے وہ تقریباً 50-60% کے قریب گیس پیدا کرتا ہے سر اسپیسیفک۔ جی نہیں سر میں ایگزیکٹلی بتا دیتا ہوں، میں دیکھ کے بتا دیتا ہوں، لیکن 60-65 کے درمیان فیصد۔ ایڈریس دی چیئر منسٹر صاحب، میں اسی وجہ سے نو کراس ٹاک جی، کیونکہ سر یہ سوال نہیں تھا، میں اس وجہ سے اسپیسیفسٹی کا 60 سے 65% گیس پیدا ہوتی ہے، مگر سر ہمارے تین صوبے جو ہیں وہ ڈیفیسٹ ہیں۔ میں نے پھر اس کا طریقہ کار بھی آپ کو بتایا ہے، ایکسپلوریشن کا بھی طریقہ کار بتایا ہے، آف شور کا بھی بتایا ہے، یہ تو پہلا سوال ہو گیا سر۔ اب دوسرا سوال یہ ہے کہ سر جو سمندر سے گیس نکلتی ہے وہ سر ویل مچھلیوں کو نہیں پلائی جاتی، وہ سر اس کے جو ایک قیمت ہے وہ ایلوکیٹ کی جاتی ہے ڈیولپمنٹ کے لیے سر۔ تو اس میں جس طرح زمین سے جو گیس نکلتی ہے وہ 5 کلومیٹر میں دی جاتی ہے، جو سمندر سے گیس نکلتی ہے اس کا طریقہ کار طے شدہ ہے کہ کتنی ڈیولپمنٹ میں جائے گی، کتنی CSR میں جائے گی، کتنی ڈپٹی کمشنرز اور علاقے کے وہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے اس کو ایلوکیٹ کیا جائے گا۔ تو جیسے ہی ہماری وہاں سے گیس نکلے گی تو وہ اضافی پیسے جائیں گے۔ دوسرا سر اس کا جو رائلٹی ریٹ ہے سر وہ سارا صوبے کو جاتا ہے، تو رائلٹی جو وہاں سے پیسے نکلیں گے وہ سب اس صوبے کو جائیں گے جہاں سے ایلوکیشنز ہو رہی ہیں۔ تو یہ سر طریقہ کار ہے، تفصیل میں آپ کے پاس لے آؤں گا، اس میں 19-20 کا فرق ہو سکتا ہے۔ انکوائری تو اللہ کے پاس لے جانی پڑے گی سر۔ اس کی وجہ کیا ہے سر؟ جب آپ گیس زیر زمین کوئی چیز کھودتے ہیں تو اللہ کے علاوہ کسی کو علم نہیں ہوتا کہ نیچے سے کیا نکلے گا۔ آپ جیولوجی دیکھتے ہیں، آپ کو سائنس دیکھتے ہیں، اس سائنس کے تحت آپ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ نے یہ 30-32 ملین زمین پہ اور 100 ملین کے قریب سمندر میں پیسے خرچنے ہیں یا نہیں۔ جب آپ وہ پیسے خرچتے ہیں سر اور زمین میں جاتے ہیں، یعنی سمندر میں ویل کے نیچے جہاں سمندر ختم ہو جاتا ہے، جہاں طے ہے سمندر کی، اس کے نیچے کیا ذخائر ہیں جو آپ کو سائنس بتا رہی ہوتی ہے، اس کے مطابق آپ وہ فردر ڈرلنگ کرتے رہتے ہیں۔ اگر وہاں پہنچنے پہ پتہ چلے کہ وہاں پہ وہ ذخیرہ جس کا گمان میں تھا کہ یہ ہوگا وہ نہیں ہے، تو سر اس پہ کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا۔ پوری دنیا میں ایسا ہی ہوتا ہے۔ تو وہ انکوائری تو پھر ہمیں اللہ کے ہاں دعا گو بھی ہوں گے اور کچھ اللہ سے انکوائری بھی کرنی پڑے گی کہ ہمارے ہاں بھی دے دیتے، تھوڑی سی گیس یہاں سے نکل آتی تو واہ واہ ہو جاتی ہماری بھی دیگر ہمارے ہمسایہ ممالک کی طرح، مگر اگر نہ نکلے تو سر کچھ بدقسمتی ہے اور کچھ ہماری ایفرٹ میں کمی ہے۔ ایفرٹ میں کمی دور کریں گے اور قسمت کے لیے اللہ سے دعا گو رہیں گے سر۔
Okay, okay. Okay. Question hour is over. Leave applications. Mr. Yusuf Khan has requested for the grant of leave for